अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ों के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे सदर मुमलकत के उस ख़त के बारे में जो उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आज लिखा और जिसमें उन्होंने तजवीज़ किया कि 6 नवंबर 2023 को आम इंतखाबात करवाए जाएँ, उसका इनेकाद करवाया जाए। ये ख़त सदर साहब ने क्यों लिखा, इसके क्या असरात हो सकते हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। सदर मुमलकत जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने बिलाखिर कुछ दिनों से ये सुना जा रहा था कि वो ख़त लिखने वाले हैं, वो आज ख़त लिख दिया और उस ख़त में उन्होंने आइन में दिए हुए अपने जो इख्तियारात हैं उसका हवाला देते हुए इलेक्शन कमीशन को ये तजवीज़ किया कि वो 6 नवंबर 2023 को आम इंतखाबात का इनेकाद करवाए। और साथ में सदर साहब ने इस ख़त में ये लिखा कि चारों सूबाई हुकूमतों ने, वफाकी हुकूमत ने और इलेक्शन कमीशन ने मुझे ये कहा कि आप तारीख़ नहीं दे सकते आम इंतखाबात की, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये मेरी आइनी ज़िम्मेदारी है, ये मेरे आइनी मनसब का फरीज़ा है कि मैं तजवीज़ करूँ इलेक्शन कमीशन को तारीख़। तो उन्होंने 6 नवंबर 2023 जो है वो तारीख़ दे दी। आज यकीनन तहरीक इंसाफ जो है उसके जो लोग हैं वो बहुत खुश होंगे। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने ये ख़त क्यों लिखा, क्या इसके नतीजे में इंतखाबात हो जाएंगे 6 नवंबर को? तो नाज़रीन बात यह है कि सदर आरिफ अलवी साहब को इस बात का बड़ी अच्छी तरह से पता है कि अभी हल्का बंदियाँ हो रही हैं। हल्का बंदियों का अमल मुकम्मल किए बग़ैर आम इंतखाबात नहीं हो सकते, उसकी तारीख़ इलेक्शन कमीशन नहीं दे सकता। 30 नवंबर तक जो है वो हल्का बंदियाँ मुकम्मल होनी है और उसके साथ वोटिंग लिस्टें जो हैं उनको मुकम्मल किया जाना है, उसको अपडेट किया जाना है। ये दोनों काम जब तक नहीं होंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नए इंतखाबात की तारीख़ नहीं दे सकता। तो फिर सदर मुमलकत ने ऐसा क्यों किया? सदर मुमलकत ने दरअसल ट्रोलिंग से बचने की कोशिश की। तहरीक इंसाफ से जो गालियाँ उनको पड़नी थी जब उन्होंने सदारती महल से जो है वो वापस शिफ्ट होना है कराची अपने घर, तो उसके बाद जो उनके साथ होना था तहरीक इंसाफ की तरफ से, उन्होंने दरअसल ये साबित करने की कोशिश की है। एक तो ये कि वो अभी तक तहरीक इंसाफ के वफादार हैं, इमरान खान के वफादार हैं और जो उनके बस में है वो करने के लिए वो तैयार हैं कि जिससे तहरीक इंसाफ को कोई ना कोई फ़ायदा हो सकता है। तहरीक इंसाफ ज़ोर लगा रही है, तहरीक इंसाफ की ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द इंतखाबात हों और अब पीपल्स पार्टी ने भी उनकी आवाज़ में आवाज़ मिलानी शुरू की है। लेकिन आज जो सदर साहब ने ख़त लिखा तो ये सदर साहब को अच्छी तरह पता है कि इसके ऊपर अमल तो नहीं हो सकता, क्योंकि इलेक्शन कमीशन अभी हल्का बंदियाँ कर रहा है और ये हल्का बंदियाँ 30 नवंबर तक मुकम्मल होंगी। उसके बाद फिर इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान होगा और इम्कान ये है कि गालिबन जो है जनवरी के आखिर या फरवरी के शुरू में मुल्क में आम इंतखाबात जो हैं वो हो जाएंगे या होने का इम्कान है। तो इसके बावजूद सदर साहब ने जो है वो ये लिखा। एक तो वो ये चाहते हैं कि ये तनाज़ा बढ़े और जब भी बात हो तो लोग ये मत कहें कि जी सदर साहब हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे, बल्कि उनकी तरफ से जब भी कोई बात हो इस हवाले से कि जी सदर साहब ने तो हर जो वो कर सकते थे उन्होंने किया, उन्होंने अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी की, उन्होंने अखलाकी तकाज़ा पूरा किया, लेकिन अब उनकी कोई सुनता ही नहीं है। पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 14 मई को पंजाब और KP में इलेक्शन कराओ, इलेक्शन नहीं हुए। अब सदर मुमलकत ने फरमाया है, उन्होंने ख़त लिखा है, तजवीज़ किया डेट, लेकिन उसके ऊपर भी इलेक्शन नहीं हुए। तो क्योंकि ये हुक्मरान तुले हुए हैं, इन्होंने फैसला किया हुआ है कि इन्होंने आइन को नहीं मानना, इन्होंने आइन पर अमल दरामद नहीं करना, इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी करनी है। और ये बात वो लोग ऐसे कहते हैं जैसे कि पाकिस्तान का जो आइन है 1973 का, उसकी जो बाकी शिकें हैं, ख़ास तौर पर वो शिकें जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के अवाम के मौशी, सियासी और जमहूरी हुकूक के साथ है, बुनियादी इंसानी हुकूक के साथ है, जैसे उनके ऊपर जो है वो हरफ बहरफ अमल हो रहा है, उनके ऊपर लेटर एंड स्पिरिट के साथ अमल हो रहा है, उनके ऊपर उनकी पूरी रूह के मुताबिक अमल हो रहा है। और पाकिस्तान में सस्ता इंसाफ लोगों को मिल रहा है, पाकिस्तान में मौशी और समाजी इंसाफ लोगों को मिल रहा है, यहाँ लोगों को सस्ते मकान मिल रहे हैं, यहाँ लोगों को मुफ्त जो है वो सेहत मिल रही है, मुफ्त इलाज मिल रहा है, यहाँ लोगों को और बाकी सारी मुफ्त तालीम मिल रही है। तालीम जो है वो रोज़ बरोज़ महंगी होती जा रही है और ये खिलाफ वर्जी है पाकिस्तान के आइन की वाज़ेह तौर पे। एहसासाल का इस मुल्क में मौजूद होना
استحصالی نظام کا موجود ہونا یہ پاکستان کے آئین کی واضح طور پہ خلاف ورزی ہے۔ پاکستان میں معاشی جو ناانصافی ہے اور جو عدم مساوات ہے، جو دولت عمارت کی تفریق ہے، جو طبقاتی تفریق ہے، اس کا ہونا پاکستان کے آئین کی روح کے خلاف ہے، پاکستان کے آئین کی جو ہے وہ اکثریت خلاف ورزی ہے۔ اس پہ کوئی نہیں بولتا، اس پہ کوئی بات نہیں کرتا۔ عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا، سستا اور فوری انصاف جو ہے فراہم کرنا وہ آئین کہتا ہے بنیادی ذمہ داری ہے ریاست کی، وہ فراہم نہیں ہو رہا، اس پہ کوئی بات نہیں کرتا۔ سوئی کاٹ کی ہوئی ہے 90 دن کے اندر الیکشن، 90 دن میں الیکشن نہیں ہوں گے، ملک میں آئین نہیں رہے گا، ملک میں آئین ٹوٹ گیا ہے، ملک میں آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، ملک میں ماشاء اللہ نافذ ہو گیا ہے، ملک میں جو ہے وہ آئین ٹوٹ گیا ہے۔ باقی کسی آئین کے اور جو شکیں ہیں اس کے اوپر عمل ہو نہ ہو، اس کے بنیادی آرٹیکلز کے اوپر عمل ہو یا نہ ہو، وہ اس کی بات کوئی نہیں کرتا، وہ کسی کو یاد نہیں آتا۔ لیکن الیکشن ظاہر ہے، الیکشن کے نتیجے میں اقتدار ملنا ہے، الیکشن کے نتیجے میں ایم این ایز ایم پی ایز منتخب ہونے ہیں، سینیٹرز منتخب ہونے ہیں، ایوان کے اقتدار تک جو ہے وہ اقتدار کے ایوانوں تک پہنچنا ہے، تو اس لیے اس کی وہ جو ہے وہ ایک آرٹیکل یاد ہے۔ میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ آئین کے مطابق الیکشن نہیں ہونے چاہیے، لیکن حلقہ بندیاں بھی آئینی تقاضا ہے اور قانونی تقاضا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، لیکن یہ سارا کام ہونا چاہیے تھا، یہ سوچ کے ہونا چاہیے تھا کہ جب مردم شماری ہو گئی، اس کے نتائج آ گئے، اس کو ریٹیفائی کر دیا کامن انٹرسٹ کونسل نے، مشترکہ مفادات کونسل نے، تو اس کے بعد پھر حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے تھے۔ یہ سب کو پتہ تھا، ایک لے مین کو بھی پتہ، مجھے بھی پتہ۔ لیکن جو بڑے بڑے اس ملک کے آئینی ماہر اور قانونی ماہر ہیں، سپریم کورٹ کے لائرز ہیں، وہ ٹی وی پہ آتے ہیں، میڈیا پہ آتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھیں جی ملک میں آئین ٹوٹ گیا، ملک میں آئین کی خلاف ورزی ہو گئی، دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، عمل درآمد نہیں ہو رہا آئین پہ پاکستان کے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں بالکل یہ درست ہے کہ اس کے اوپر عمل نہیں ہو رہا، تو اس کے ساتھ باقی جو آرٹیکلس ہیں اس کی بھی بات کر لیا کریں، تاکہ لوگوں کو یہ لگے کہ صرف الیکشن کا مسئلہ نہیں ہے، لوگوں کو صرف الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے خلاف ورزی نہیں ہوتی، بلکہ جب لوگوں کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا، لوگوں کو کا استحصال ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، تو اس وقت بھی آئین کی جو ہے وہ خلاف ورزی ہوتی ہے، تو وہ بھی بند ہونی چاہیے، اور آئین کے جو تمام آرٹیکلز ہیں اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ صرف ان آرٹیکلز پہ عمل نہیں ہونا چاہیے جس کا تعلق جو ہے وہ اشرافیہ کے اور حکمران طبقے کے اختیارات سے جو ہے اور ان کی جو طاقت ہے جس سے جو وہ ڈرائیو کرتے ہیں اس سے نہیں ہونا چاہیے، باقی آئین کے ساتھ بھی ہونا چاہیے۔ تو آج جو ہے وہ صدر صاحب نے بہرحال ایک نیا تنازع جو ہے، نیا تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ تنازع تو آلریڈی چل رہا ہے الیکشن کا، تو وہ جو ہے اس کے اندر انہوں نے جو ہے اپنا حصہ ڈالا ہے۔ صدر صاحب کو اچھی طرح پتہ ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے، الیکشن جنوری یا فروری میں ہوں گے، لیکن صدر صاحب نے یہ خط لکھ کے اب موقع فراہم کر دیا ہے تحریک انصاف کو یا سپریم کورٹ بار کو یا باقی لوگوں کو کہ وہ اس کو سے لیٹر کو اٹھائیں، سپریم کورٹ کے اندر رٹ دائر کریں اور پھر یہ معاملہ سپریم کورٹ میں چلا جائے کہ فوری طور پہ جو ہے وہ الیکشن کروایا جائے، اور صدر صاحب نے جو تاریخ دی ہے اس کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے۔ اور صدر صاحب نے یہ تجویز بھی کیا اپنے خط میں کہ جو باقی چاروں صوبائی اسمبلیوں اور جو قومی اسمبلی کا الیکشن ایک دن کروانے کے حوالے سے عدلیہ سے رجوع کر لیا جائے، عدلیہ سے فیصلہ لے لیا جائے یا پوچھ لیا جائے۔ تو ظاہر ہے یہ معاملہ اب جائے گا سپریم کورٹ میں۔ چیف جسٹس موجودہ جو ہیں عمر عطیہ بندیال صاحب، وہ 2-3 دن کے مہمان ہیں، وہ سنا ہے کہ چیف جسٹس ہاؤس سے شفٹ ہو گئے ہیں، جو ریٹائرڈ ججز کو گھر ملتا ہے وہاں پہ۔ تو اب یہ معاملہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بنیں گے، تو اس کے بعد پھر ان کے علم میں آئے گا، پھر وہ بینچ بنائیں گے، اور پھر اگر یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آتا ہے تو پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ اس کا کیا کرنا ہے، الیکشن کب ہونے چاہیے، اور آئینی تقاضا جو ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ آئینی اور قانونی تقاضے جو ہیں وہ پورے ہو سکتے ہیں، تاکہ ملک کے اندر صاف، شفاف، منصفانہ اور غیر جانبدارانہ جو الیکشن ہے وہ اس کا انعقاد کیا جائے، بالکل فری الیکشن ہو، فیئر الیکشن ہو، ہر پارٹی کو برابری کا موقع دیا جائے کمپین کرنے کا، الیکشن لڑنے کا، اپنے امیدوار کھڑے کرنے کا، اپنے امیدوار چننے کا، اپنی جو ہے وہ الیکشن کیمپین چلانے کا بغیر کسی ڈر کے، خوف کے۔ تو یہ جو ہے یہ سب کچھ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو تمام تقاضے ہیں آئینی اور قانونی وہ پورے کیے جائیں، تاکہ ملک کے اندر صاف شفاف الیکشن ہو، اور جو بھی حکومت آئے اس کو یہ اعتماد ہو کہ وہ لوگوں کے ووٹ سے آئی ہے، وہ کسی اور کے سہارے سے نہیں آئی، وہ کسی اور ذریعے سے جو ہے وہ نہیں آئی، بلکہ یہ لوگوں کو بھی یہ یقین ہو کہ جس کو ہم نے ووٹ دیا ہے وہی جیت کے قومی اسمبلی میں گیا ہے، اور وہاں پہ جو اکثریت تھی ارکان اسمبلی کی، انہوں نے جو ہے وہ وزیر اعظم کا انتخاب کیا اور نئی جو حکومت ہے اس کو چنا ہے۔ کیونکہ جب الیکشن کی ساکھ کے اوپر سوال کھڑے ہوتے ہیں
تو پھر حکومت جو آتی ہے اس کے نتیجے میں اس کی ساکھ کے اوپر بھی سوال کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کی جو ساکھ ہے، اس کی جو اتھارٹی ہے، اس کی جو لیجیٹیمیسی ہے، اس کے اوپر بھی سوال کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو ان سوالوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ملک کے اندر صاف شفاف الیکشن کروائے جائیں اور جتنی جلد سے جلد ہو سکے یہ الیکشن کروائے جائیں۔ بہرحال صدر صاحب نے ایک تو تحریک انصاف کو خوش کیا ہے اپنی جو ہے وہ ٹرولنگ سے بچنے کے لیے اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ آج بھی پاکستان کے نہیں بلکہ تحریک انصاف کے صدر ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔